کتاب میں میرا مضمون اردو ہے اور آج کا میرا ٹاپک سے وہ میں اسم لفظ کے ساتھ لفظ کی تعریف ہو تو ہمارے پاس یہاں پہلا ٹاپک ہے ہمارا اسم کسی شخص جگہ یا جس کے نام کو اسم کہتے ہیں مثلا علی تو وہ آتا ہے شخص میں پشاور وہ آتا ہے جگہ میں کرسی وہ آتا ہے چیز میں وغیرہ وغیرہ اور دوسرا ہمارے پاس ٹاپک ہے دو سے زائد منہ پہ ملنے یا ملانے سے لفظ بنتا ہے مثلا دال نون دن را الف تا رات وغیرہ وغیرہ اور ہمارے پاس یہاں پر لفظ کے اقسام جو کہ ہے کلمہ ان دونوں کلمہ بیمار بمانی لفظ پانی پانی روٹی اور کپ ہمارے پاس تیسرا ہے محمد تو بےمانی لفظ کو محمد کہتے ہیں یا ایسے الفاظ جن کے کوئی کچھ بھی معنی نہ ہو مثلا وانی روٹی شک وغیرہ وغیرہ ہمارے پاس یہاں پر ہے پیر تو ایسا کرنا جس میں کسی کام کا کرنا ہونا یا سہنا پایا جائے اسے پیر کہتے ہیں مثلا وہ احمد پڑھتا تھا احمد پڑھے گا احمد پڑھتا ہے